السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیں میں آج آپ کو تمام تفسیرات بتاؤں گا کہ انڈیا سے دبئی وزٹ ویزے میں جانے کا کیسے کیسے رولس ہیں. سو آج کی ڈیٹیل یہ ہے کہ دیکھیں ہم نے نکلے انڈیا سے اور وہ تھی ہماری جرنی بنگلور سے لے کر دبئی کے لیے, جو کہ وزٹ ویزے کی کاسٹ تھی 3 منتھس کی آلموسٹ نیئر بائی 20,000 روپیز. اگر آپ کو ویزا چاہیے تو آپ مجھے کمنٹس میں میسیج کر سکتے ہیں, میں آپ کو اس بارے میں گائیڈ کر سکتا ہوں ایگزیکٹلی ڈیٹیلس پہ. سیکنڈری پارٹ یہ تھا کہ جب ہم دبئی نکلے تو کوئی پی سی آر ٹیسٹ نہیں, کچھ نہیں تھا. ہاں لیکن ویکسینیٹیڈ رہنا کمپلسری ہے, وہ لوگ ویکسینیٹیڈ چیک کر رہے ہیں آپ کا, ریٹرن ٹکٹ چیک کرتے ہیں, ہوٹل بکنگ چیک کرتے ہیں. یہ تمام تفصیلات ضروری ہے انڈین ایئرپورٹ کے اندر. جب آپ دبئی لینڈ ہوں گے تو دبئی کے اندر آپ کو کوئی مسائلات نہیں رہیں گے. کرنسی چینج کے بارے میں بھی میں آپ لوگوں کو ایک بات کر دوں کہ کرنسی چینج آپ انڈیا کے اندر رہتے ہوئے کریں تو آپ کو کوائٹ کم پڑے گا, اور اگر آپ ویسٹرن یونین سے کریں گے انڈیا کے اندر رہتے ہوئے وہ بھی آپ کو بہت پرفیکٹ اماؤنٹ ہے. لیکن اگر آپ دبئی پہنچ کے کریں گے تو وہ کوائٹ ایکسپینسو ہو رہا ہے, اس میں آپ کے کرنسیز لاس ہونے کے چانسز ہیں جو آپ کو ملنے والی اماؤنٹ ہوتی ہے. تو وہ ایک پارٹ ہے. اور رہی بات دبئی کے اندر, جب آپ آئیں گے تو اگر آپ امارات ایئرلائنس میں آئیں گے تو آپ کو ایک انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں آئیں گے جو ایک آفیشیل نیا ایئرپورٹ ہے, اور نارمل کوئی بھی دوسری ایئر لائنس میں آئیں گے تو آپ دبئی کے اولڈ ایئرپورٹ میں آئیں گے جو ایک اولڈ ٹائپ کا ایئرپورٹ ہے, جو پرانے اسٹائل کا, جیسے کہ آپ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں. میں نے اس میں چند جرنی دبئی کی ایکسپلور کر رہا ہوں, اور وہ ہے ایکچولی ایریا وائز ہے, جس کا نام ہے بر دبئی. اور اس کی جو تمام تفسیرات ہیں, میں یہاں پہ ہم آ کے رہے ہوئے ہیں اومیگا ہوٹل پہ, اور الحمدللہ ہوٹل تو اچھی ہے. کاسٹ میں جو تقریباً انڈین کرنسی سے قریب قریب 3,000 روپئے پڑا ہوا ہے, قریب قریب, اٹس ناٹ ایگزیکٹلی 3 بٹ 3 کے قریب پہ ہے, نیئر ٹو بی 3,000. اور ہوٹل کی بھی ڈیٹیلس میں نے وہاں پہ دی ہوئی ہے. ہوٹل کی روم بھی اچھی ہے آفیشیلی پر ڈے کاسٹ پہ, اینڈ اٹ واز کوائٹ انف. اور بر دبئی کے اندر جب میں جی میں اور ایک چیز یہ کہنا چاہ رہا تھا آپ لوگوں کو کہ اگر کوئی ایج پرسن آتے ہیں دبئی پہ, سو پلیز کوشش کریں کہ انہیں آپ ویل چیئر کی فیسلٹی پرووائڈ کرا دیں انڈیا سے نکلنے کے ٹائم پہ. وجہ اس لیے بیکاز جب آپ دبئی لینڈ کرتے ہیں تو آپ کو کافی چلنا پڑتا ہے, ایون بیچ میں آپ کو ایک ٹرین بھی لینا پڑتا ہے جو ایئرپورٹ کے اندر ہی رہتی ہے, جو آپ کو بیگیج کے ایریا تک لے کے پہنچتی ہے. سو وہ ایج پیپل کو چلنے کے لیے تھوڑا سا واقع ہو سکتا ہے. سو بہتر یہ ہے کہ اگر آپ کسی بھی ایج پرسنس کو بھیج رہے ہیں, جیسے کہ پیرنٹس یا گرینڈ پیرنٹس کسی کو بھی بھیج رہے ہیں, سو کوشش کریں کہ انہیں آپ بنگلور سے یا کہیں بھی انڈیا سے نکلنے والے ہیں تو انہیں آپ پہلے سے یہ بتا دیں کہ ویل چیئر کی فیسلٹی کی ضرورت ہے انہیں, پلیز آپ ویل چیئر پرووائڈ کر دیں, تو وہ آپ کو اس میں سپورٹ ہو جائے گا اور اس میں وہ ایزی ہو, تو آپ اس طرح کر دیں تو وہ ایزی ہو جائے گا پیرنٹس کے لیے. امید ہے کہ انشاءاللہ میں تمام تفسیرات آپ کو جو میرے علم میں تھی, جو مجھے پتہ لگا لوگوں سے بھی اور جو انویسٹیگیشن سے, میں نے ان تفسیرات کو اس میں ویڈیو میں اپڈیٹ کر دیا ہے. اگر آپ کو کوئی بھی چیز کی اور جانکاری کرنی ہے, کوئی بھی چیز پتہ کرنی ہے, تو آپ پلیز کمنٹس میں میسیج کریں, میں کوشش کروں گا انشاءاللہ کہ اس بارے میں انویسٹیگیشن کر کے تفسیر سے اپڈیٹ کروں. ٹھیک ہے. اور رہی بات, میں اس ویڈیو میں ایون دبئی میں جس ایریا میں میں ہوں اس ایریا کا نام ہے بر دبئی, اس کے بارے میں کچھ چھوٹی سی ایکسپلور کیا ہوا ہوں. جیسے کہ میں نے رمضان چل رہا ہے تو افطاری کے لیے گیا ہوا تھا, تو اس دوران میں جو رستے کی بلڈنگز ہیں, رستہ کیسا ہے, ایک چھوٹے سے سپر مارکیٹ میں بھی گھسا تھا, وہ مارکیٹ کیسے ہے, ان تمام تفصیلات کے لیے میں نے ویڈیو کے اندر اپڈیٹ کیا, آپ آگے دیکھ لے سکتے ہیں. امید ہے کہ انشاءاللہ کہ آپ کو تمام تفصیلات کلیئر ہوں گے. اور شکریہ بہت بہت ویڈیو دیکھنے کے لیے. کوشش کریں کہ اگر آپ کو پسند آئے تو لائک کریں اور سبسکرائب کریں. شکریہ بہت بہت. تھینک یو.